हाय गाइस, यू आर वाचिंग उभरता पाकिस्तान। कैसे हैं जनाब आप सब। तो मैं ठीक नहीं थी, 2-3 दिन मैं हॉस्पिटल रही, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सकी जनाब। तो आज हूँ मैं ऑनलाइन। तो आज मैं आपके साथ जनाब चिट चैट करूँगी। आप बताएं आप सब कैसे हैं। खबरें कुछ अच्छी नहीं हैं, ना पीटीआई की अच्छी हैं, ना ही दूसरी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी अच्छी हैं। आपको पता है जब कोई एक सच्चा लीडर मुल्क में होता है तो सारे जो बाकी होते हैं वो उसके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। और सेम यही सिचुएशन पाकिस्तान में भी जनाब चल रही है। इमरान खान को कोई टिकने नहीं दे रहा, इमरान खान को कोई काम नहीं करने दे रहा। जो बाकी चोर पार्टीज़ हैं, जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, और जो उसके अपने साथी हैं वो ही उसके ख़िलाफ़ हो गए हुए हैं। लेकिन मैं इन सबसे एक बात पूछती हूँ, अगर तो इन लोगों के पास कुछ मुख्तलिफ है बेचने को, लोगों को दिखाने को, तो फिर तो चलो आप लोगों के सामने आते हुए भी अच्छे लगते हो। लेकिन आप तो हैं ही चोर। आप जेलों में जा चुके हैं, आप जो है वो जेलें भुगत चुके हैं, आप लोगों का एतमाद खो चुके हैं, फिर भी बार बार आप लोगों के सामने आ जाते हैं। और इससे बड़ी शर्म की बात और क्या होगी कि ये लोग पीटीआई के वर्कर्स, जो कि पीटीआई की टिकट से जीते हुए जो अरकान हैं, मेंबर्स हैं, उनको ख़रीद रहे हैं। और जनाब उनको ख़रीद के जो सिंध हाउस है वहाँ पे जनाब इस्लामाबाद पे उनको इन्होंने रखा हुआ है कि आप जब तक आप वोट नहीं देंगे आप यहाँ से नहीं जा सकते, क्योंकि उनको करोड़ों में जनाब ये लोग पे कर चुके हुए हैं। और इससे ज़्यादा कसूर जो है, पे करने वालों से ज़्यादा जो कसूर है वो तो लेने वालों का कसूर है, जो कि इमरान खान के खिलाड़ी हो के, इमरान खान के मेंबर्स हो के इमरान खान को चीट कर रहे हैं, इमरान खान को धोखा दे रहे हैं और पैसों की बोरियां ले के जनाब वो बिक रहे हैं। तो जनाब इस सारे पे ये जो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब हैं, जो कि जेल भुगत के भी आ चुके हैं, जो कि जेल में रह के भी आ चुके हैं, जिन पे करप्शन के इतने ज़्यादा केसेस हैं, उनका फरमाना ये है कि हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। क्योंकि पीटीआई के जो मुनहरिफ अरकान हैं वो अब उन्हें कौमी हीरो लगने लग गए हैं। वो कौमी हीरो इसलिए लग रहे हैं कि वो इतने इतने पैसे लेकर इमरान खान के ख़िलाफ़ जा रहे हैं और इमरान खान के ख़िलाफ़ वोट देंगे, और इमरान खान को ही तो हटाना असल में इनका मकसद है। और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का ख्याल है, जो कि ख़ुद एक बहुत बड़े चोर हैं, उनका फरमाना ये है कि मनहूस तब्दीली से निजात के लिए ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कहने वाले पीटीआई अरकान कौमी हीरो है। शर्म से इन्हें डूब मरना चाहिए जो इन्हें ऐसे लोग कौमी हीरो लग रहे हैं जो कि बिके हुए हैं, जो कि पैसे की वजह से बिके हैं, जिनके नज़दीक सिर्फ पैसा है और मुल्क की सलामती, मुल्क का मफाद और लोगों की फलाह, लोगों की बेहतरी उनके लिए कोई मैटर नहीं करती। इनका फरमाना ये भी है कि अभी अभी और भी आवाज़ें उठेंगी तो आप किस किस को रोकेंगे। तो इनके लिए इतना ही काफ़ी है। मैं इनके लिए यही कहना चाहूँगी कि जैसे आप चोर हैं वैसे ही वो भी चोर हैं। तो आप जो तो हक पे होंगे वो आवाज़ें नहीं उठाएंगे, वो क्यों इमरान खान के ख़िलाफ़ जाएंगे। और अभी भी अगर आप देखें तो अवाम का जो वोट है वो इमरान खान के साथ है। ख्वाजा साद रफ़ीक को पीटीआई के मुनहरिफ अरकान जो है वो कौमी हीरो लगने लग गए हैं। साबका जो वफाकी वज़ीर रेलवे जो रहे हैं और करप्शन जिनका काम था, करप्शन करते रहे हैं, वो उनका फरमाना है कि मनहूस तब्दीली से निजात के लिए ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कहने वाले पीटीआई अरकान कौमी हीरो हैं। उन्होंने ट्विटर पर जनाब एक पैगाम भी दिया है कि उन्होंने कहा है कि हुकूमत अपनी मसनूई अक्सरियत खो चुकी है। तो मैं इनसे ये पूछती हूँ कि अगर अक्सरियत हुकूमत खो चुकी है तो आप मुझे ये बताएं दीर के जलसे में लोग इतने ज़्यादा क्यों आए। इसके अलावा जो हाफिज़ाबाद का जलसा हुआ वहाँ पे लोग करोड़ों की तादाद में क्यों हैं। आपके जलसों में तो कोई नज़र ही नहीं आता। इमरान खान का जलसा जहाँ भी होता है लोग दूर दूर से उसकी बात सुनने के लिए आते हैं। अगर अक्सरियत खो चुका होता है इमरान खान तो उसके जलसों में कोई ना आ रहा होता। मुत्तहिदा अपोजिशन का फैसला है कि रियासती ताकत इस्तेमाल की गई तो ऐसा करने वाले एहलकार कानून के कटहरे में लाए जाएंगे। हुकूमती बदमाशी का सामना करने के लिए सब तैयार है। हुकूमती बदमाशी नहीं है, ये आप लोग की बदमाशी है जो कि अपोजिशन बदमाशी कर रही है। अगर आम तरीके से वो जो है वो नहीं जीत रहे, इलेक्शन नहीं जीत रहे और ये अदम एतमाद को कामयाब नहीं बना रहे तो वो लोग ख़रीदना शुरू हो गए। तो ये बदमाशी आप लोगों की है, हुकूमत की बदमाशी नहीं है।
مسلم لیگ نون کے رہنما نے پی ٹی آئی کو مافیا گینگ اور وزیراعظم عمران خان کو ان کا چیف قرار دیتے ہوئے کہا کہ جبری بھرتی کے تحت لوگ توڑے گئے ہیں۔ جبری بھرتی تو عقل کے اندھے آپ کر رہے ہو، جبری بھرتی عمران خان نہیں کر رہا۔ جبری بھرتی اور پیسے دے کر لوگوں کو خریدا جا رہا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ پیسہ کس کو عزیز نہیں، پیسہ ہر بندے کو عزیز ہے، پیسہ ہر بندے کو اچھا لگتا ہے۔ جب ان کے سامنے آپ کروڑوں روپے رکھ دیں گے کسی کے سامنے بھی تو وہ بک جائے گا، اور آپ ایسے لوگوں کے جو ہے وہ ضمیر خرید رہے ہیں۔ حکومت چھوڑ کر اپوزیشن کے ساتھ آنے والے ضمیر کے قیدی ہیں۔ لاکھ کی لعنت ہے آپ لوگوں پہ، ضمیر کے قیدی نہیں ہے، پیسے کے قیدی ہیں وہ۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کے 10 اراکین اسمبلی نے جھوٹ اور مارا ماری کے خلاف جو ہے علم بغاوت بلند کیا ہے۔ ابھی اور آوازیں بھی اٹھیں گی، آپ کس کس کو روکیں گے؟ او بھائی کہاں کی بات کرتے ہو؟ عقل نام کی چیز نہیں ہے آپ لوگوں میں۔ انہوں نے ابھی جو ہے وہ بغاوت کرنی تھی جب عدم اعتماد آنا تھا، اور جب آپ کو ضرورت پڑنی تھی۔ یہ لوگ کیا پہلے مرے ہوئے تھے، سوئے ہوئے تھے، جو اب ان کو ہوش آیا؟ تو یہ سب آپ کا کیا دھرا ہے، یہ سب آپ کی پلاننگ ہے، جو کہ صرف آپ لوگ اس لیے پلان کرے ہو کہ آپ لوگ عمران خان سے بچ جاؤ۔ آپ عمران خان جو آپ پہ کرپشن کے کیسز ہیں اور اس کو وہ انجام تک پہنچانا چاہتا ہے، آپ سے لوٹی دولت لے کے پاکستان کی پلاپ لگانا چاہتا ہے، آپ لوگ صرف اور صرف ان چیزوں سے بچنے کے لیے عمران خان کے پیچھے پڑے ہوئے۔ دوسری طرف حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف کے سندھ ہاؤس میں موجود اراکین کے سامنے آنے پر حکومتی رد عمل بھی آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے کہا ہے کہ ایکشن کے ڈر سے لوٹے ظاہر ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ظاہر بات ہے اب انہیں پتہ ہے کہ حکومت ایکشن لے گی، بات سپریم کورٹ میں جائے گی، الیکشن کمیشن ان کی رکنیت معطل کر دے گا، اور اس لیے اس ڈر سے اب وہ بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ بعض ضمیر ہوتے تو استعفیٰ دیتے۔ اوبیسلی اگر آپ لوگوں نے حکومت کی پارٹی چھوڑنی ہے، آپ نے عمران خان کو چھوڑنا ہے، تو آپ پہلے استعفیٰ دیں اور پھر دفعہ ہو جہاں آپ نے جانا ہے۔ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ خچروں اور گھوڑوں کی منڈیاں لگ گئی ہیں۔ ٹھیک فرما رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں۔ پچھلے 5 لوگوں کو 15 سے 20 کروڑ روپے ملے ہیں۔ اسپیکر کو ان ضمیر فروشوں کو تاعمر نااہل کر دینے کی کارروائی کرنی چاہیے، بالکل کرنی چاہیے۔ اور ان لوگوں کو، یہ جو لوگ بکے ہیں، پیسے لے کر بکے ہیں، ان کو ایک دفعہ ایسی سزا دینی چاہیے حکومت کو کہ دوبارہ یہ لوگ کبھی بھی ایسا کام نہ کر سکیں۔ خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے منحرف ارکان جو سندھ ہاؤس میں موجود ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کے راجہ ریاض، اب ان میں کون کون سے اسٹوپڈ لوگ ہیں ان میں، جو کہ جنہوں نے اپنے ضمیر بیچے ہیں، جنہوں نے پیسہ لیا ہے اور جناب جو بک گئے ہیں، ان میں راجہ ریاض ہیں، باسط سلطان بخاری ہے، نواب شیر شار ہے، اور احمد حسین ڈھیر ہے، نور عالم خان ہیں، اور دیگر سندھ ہاؤس میں قیام پذیر ہیں۔ ترین گروپ کے ایم این اے راجہ ریاض نے کہا کہ پوری قوم کو پتہ ہے کہ پولیس کے ذریعے لاجز پر حملہ کروایا گیا، ہمارے ارکان پر تشدد کیا گیا، تھانے لے گئے، محسوس کیا جو واقعہ لاجز میں ہو سکتا ہے وہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ 2 درجن سے زائد ارکان قومی اسمبلی میں ہمارے ساتھ ہیں، کسی نے کوئی پیسہ نہیں دیا، ہم نے ووٹ ضمیر کے مطابق دینا ہے۔ او عقل کے اندھو، جھوٹو، اگر ضمیر کے مطابق ہی ووٹ دینا تھا تو پہلے آپ لوگ سوئے ہوئے تھے کیا؟ پہلے آپ لوگوں نے عمران خان سے ووٹ لیا، ٹھیک ہے، عمران خان کا نام لیا اور ان کے نام پہ آپ نے الیکشن جیتا، اور اب آپ باتیں کر رہے ہو، اور صرف یہ باتیں اس لیے کر رہے ہو کیونکہ آپ لوگوں نے پیسہ لیا ہے کروڑوں میں۔ باسط سلطان بخاری کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف حکومت سے کوئی وزارت نہیں مانگی۔ وزارتیں ہی تو آپ لوگ مانگتے رہے ہو، پیسے مانگتے رہے ہو، وزارتیں مانگتے رہے ہو، جب آپ کو کچھ نہیں ملا تو آپ دوسری طرف چلے گئے ہو۔ ایک منصوبہ تھا جو اپنی سربراہی میں مکمل کرنے کا کہا، حکومت نے 3 سالوں میں کچھ نہیں کیا۔ ایک اور حکومتی رکن قومی اسمبلی احمد حسین ڈھیر نے کہا کہ اپنی مرضی سے آئے ہیں، حکومت کا پیسوں کا الزام جھوٹا ہے۔ چند ماہ قبل ملتان میں ریسکیو 1122 کو 40 کروڑ کی زمین عطیہ کی۔ ہم پیسے لے کر بکنے والے نہیں ہیں، پیسے لے کر بکنے والے نہیں ہیں، آپ بہت کچھ لے کر بکنے والے ہیں۔ تو اس طرح جناب یہ کافی سارے لوگ ہیں جو کہ کروڑوں کی تعداد میں جناب جنہوں نے پیسہ لیا ہے اور وہ بکے ہیں، لیکن یہ ایک بات یاد رکھیں کہ عمران خان ان کو چھوڑنے والا نہیں ہے، اور ایک اور بات یہ یاد رکھیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے عمران خان یہ بازی جیتے گا، کیونکہ عمران خان سچا ہے، عمران خان بہادر ہے، آپ کی طرح لوٹا نہیں ہے، آپ کی طرح چور نہیں ہے، آپ کی طرح کرپٹڈ نہیں ہے۔ تو آپ دیکھتے جاؤ کہ عمران خان آپ کے ساتھ کرتا کیا ہے، اور ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ جب آپ منہ کے بل سارے گرو گے۔
تو جناب ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔